اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. یہ حلب میں وہ مقام ہے جہاں پہ امام حسین علیہ السلام کے سر کو رکھا تھا. پادری جو تھا راہب جس کو مولا امام حسین علیہ السلام نے سات بیٹے عطا فرمائے تھے. اور لے کے اس کو جو میں گھر پہنچا, میں نے اس سے کہا مجھ کو بتا, بتاؤ کون ہو تم, بتاؤ کون ہو تم. میں یہ بولا کہ تیرا جرم ہے کیا, وہ یہ بولا کہ محمد سے وفا. میں یہ بولا کہ تیرا نام ہے کیا, وہ یہ بولا مجھے پہچان ذرا. تیرا مہمان ہوں میں, تیرا مہمان ہوں میں. نبھانے تفلی کا وعدہ لے کے سب اپنا میں کندا, تیرے گھر آ گیا راہے. میں پیغمبر کا جگر ہوں راہب, میں ہی زہرا کا پسر ہوں راہب. جس نے بیٹے تجھے بخشے وہ سخی ہوں راہے, بخدا میں ہی حسین ابن علی ہوں راہے. کربلا میں جو ستم ٹوٹے بتا.